آز چھو کشیر ہن ضرورت یہ ہے یہ نسخہ چھو تو آز مومت اد کور آو کرونا کووڈ 19 آو کشن آو تو امبروٹ ہی آخوری بدل کووڈ ہوت کووڈ اس من روی تو ایتی فون چلان اشیلی آو کشیر سو مصیبت اللہ تعالیٰ مہین زہن بیتی ات مصیبت تمہیں جو اس نے کہا آج گلی منز بکس گلی تی گچت اس گو دنیا نش علاو ٹائم ات قصس من تکلیف آئی سو تیت کووڈ 19 یم جہاز تھے ایئرپورٹ نی من بہن یم گر گر کر سرسی فضاس تم جہاز گئی بہت یم ٹرین چھکا چھک اس کر ریلوے لائنوں پہ تم گئی سرے بہت بس چان چان آس کر سوری گو بہت پور دنیا سنن بہن اور تم پت سن جوان اس کتیا اڑس عربس مز اڑ اجمس مز اڑ یورپس مز پن جاب کر پن محنت کرت روپی لچھ زہ لچھ کماوان گرکن بٲژن سوزان تم گئی جاب لیس سری آئی واپس یتکن کاربارن تم گئی ٹھپ پریشانی گئی اور تمک اثرات چھ ونیک تائیں اور حالات چھ دو کھو دو دیگر گوں مگر اسے چھ ہور نسخہ آزمائت اسے چھ آزمائت یل نہ کان دوا کامیاب گو یل نہ کان انجیکشن کامیاب گو یل مضطرب تو بے چین اس تمہ وز اگر فرق کر اس کنس سو ذکر اللہ اور تمک وعد قرآن من الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله الا بذكر الله تطمئن القلوب اللہ تعالیٰ اتن نوٹ آف ایکسکلمیشن نوٹ آف انٹراگیشن اتھے کن عربی اس مز الا اچ نوٹ ات ونان حرف تنبی امیک ترجم کران عربی وی الا من خبردار وار بوزو کیا بذکر اللہ تطمئن القلوب اس اندر تہ دل چھو ات اگر اطمینان دن وول چھو کان چھو سو چھو یاد حضرت